हम आपको बहार नस्तालिक चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आप अपनी और अपने बच्चों की खूबसूरत उर्दू इंग्लिश लिखाई के लिए और अपडेट रहने के लिए बहार नस्तालिक चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लाहौरी नस्तालिक में हम फ़े की तख्ती का दूसरा मुरक्कब फ़े और बे कशीदा ये लिखना सीखेंगे। पिछले सबक से कोऑर्डिनेट करते हुए चलें तो दूसरी लाइन पे जहाँ पे हमारा फ़े अलिफ जा रहा था, यहाँ से हम एक कत मेजर करते हैं और लाइन से बहुत खफीफ सा, बहुत मामूली सा ऊपर एक नुक्ता लगाते हैं। इस तरह एक कत और लाइन से बहुत मामूली सा ऊपर। अब फ़े की शक्ल बनाने के लिए जो हमारा तरीक़ाकार है वो तो वही वाला था जो हमने अभी पिछले सबक में पढ़ा और मुफरदात की तख्ती में फ़े की शक्ल पढ़ी। अब मैं उसको बनाता हूँ, फिर इसकी कुछ टेक्निकलिटीज़ आपको बताता हूँ। अभी देखिए ये उसी तरह से टेढ़े रुख पर ये मैं फ़े की शक्ल बना रहा हूँ जो तकरीबन लाइन को नीचे से टच कर रही है। उसके बाद मैं इसकी कलम की डायरेक्शन को थोड़ा सा चेंज करके, ऊपर से नहीं नीचे से चेंज करके मैं ये फ़े की शक्ल बनाता हूँ और नीचे से इसको जुम्बश भी देता हूँ। ये देखिए इसका ख्याल रखना है। अब यहाँ से ये फ़े की शक्ल बाहर निकलती हुई महसूस होनी चाहिए। ये पता चले कि फ़े यहाँ से बाहर निकल रही है। उसके बाद हमने इसका नीचे वाला पैबंद बनाना है जो नीचे से नोकदार होता है। ये मैं बनाता हूँ और उसके बाद फिर देखिए मैं आपको इसकी समझाता हूँ कि ये किन बातों का ख्याल रखते हुए इसको बनाना चाहिए। ये जब मैं लिख रहा होता हूँ तो आप जो है ना वो देखा करें मैं कलम कहाँ पे लगाता हूँ, कहाँ से उठाता हूँ। ये चीज़ें भी सीखने वाली होती हैं और ये लफ्ज़ों को खूबसूरत डालने में मदद देती हैं। अब इस रुख पे आपने इसकी वो नीचे वाली नोक बनानी है। ये पैबंद बन गया बे के साथ जोड़ने वाला। हर लफ्ज़ के साथ जोड़ने के पैबंद की जो है वो अपनी ज़रूरत के तहत शक्लें होती हैं। ज़रूरी नहीं कि जो फ़े बे के साथ जुड़ रहा है वही फ़े जीम के साथ जुड़ेगा। हर लफ्ज़ की अपनी अपनी होती है। ये फ़े की होगी शक्ल हमारी और ये बे का जोड़ने वाला पैबंद हो गया। अब हम यहाँ से इसकी कशीदा बे खींचेंगे और कशीदा बे खींचने के लिए 11 कत में इसको खींचा करते हैं। और इसमें देखें हम इसको अगर खींचें तो बग़ैर पैमाइश के खींचते हैं, फिर इसकी मेजरमेंट्स लगा लेते हैं। अभी देखिए मैं इसकी कशीदा बे खींचने वाला हूँ, उसके बाद इसके मीज़ान लगाएंगे। लाइन से आप एक टेढ़ा कत लगाएं, फिर आप इसको इसके आधे में टेढ़ा कत रख कर आप ये बे कशीदा खींच के ले जाएं। अब सांस ले लें। बेशक कशीदा अल्फाज को स्पेशली आप सांस रोक कर लिखा करें, क्योंकि सांस लेते हुए अल्फाज जो होते हैं वो साथ में हिल जाते हैं तो लफ्ज़ ख़राब हो जाता है। अब इसके हम नुक्ते लगाते हैं, उसके बाद मैं आपको इसका मीज़ान समझाता हूँ। तो इसका नुक्ता देखिए हम लगाते हैं। बहुत एहतियात के साथ, हल्के से खम के साथ इसको हम नुक्ता लगाते हैं और बे का नुक्ता जो है वो हम बे के सेंटर में लाइन से ऊपर लगाते हैं, ऐसे कि ये लाइन के निचले सिरे को नुक्ता जो है वो ये लाइन को टच कर जाए। अब हम इसकी पैमाइश लेते हैं कि हमने इसको कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे मेजरमेंट करनी है। ये हमारा एक कत है, यहाँ से ये हमारा आधा कत। अब इसको हम मेजर करते हैं, 11 में होनी चाहिए। 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 11 معمولی سے زیادہ 11 ہی سمجھ لیں. یہ 11 قط ہو گئی. فے کی جو یہ پیمائش ہے وہ یہ پیمائش 1 قط اور کھڑے رخ پر جو اس کی پیمائش ہے 1.5 قط ہے. اب اس میں ایک چیز یہ بھی میزان میں دیکھنی ہے کہ یہ جو ہمارا یہ جو پیمائش ہے یہ ہماری پونا قط ہے. یہ جو پیمائش پونا قط رکھیں گے، اس کو تھوڑا سا ٹیڑھے رخ پہ بھی رکھیں تو بھی پونا ہی ہے اور تھوڑا سا سیدھا رکھیں تو بھی پونا ہی ہے. اچھا، اب یہاں سے دیکھیں گے یہ جو نوک بنتی ہے، یہ جو نیچے سفیدی والی نوک بنتی ہے، یہاں سے اگر ہم نیچے آئیں تو یہ ہمارا 1.25 قط میں ہونا چاہیے. یہ 1.25 قط، یہ ہمارا اس کا میزان 1.25 قط ہونا چاہیے. اچھا، اب یہ اس کے میزان ہو گئے. یہ 1 قط، یہ 1.5 قط، یہ پونا قط. مفردات پے میں جو ہم نے میزان اس کا ڈالا وہ 11 قط ہے. آدھے سے تھوڑا سا آگے اس کی گہرائی میئر کریں تو وہ بالکل دیکھیں 1.5 قط میں آ رہی ہے. اب اس کو ایسے کرتے ہیں، دیکھیں اس میں جو غلطی ہو جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جب ہم فے کی شکل بناتے ہیں، یہ ہم نے فے کی شکل بنائی اور اس کو اوپر سے ہم نے مدور کر کے یہ جب نیچے لے کر آئے. اب دیکھیے گا غلطی کیا ہوتی ہے. فے کی شکل میں اگر ہوتی ہے وہ میں بتا چکا ہوں کہ کیا ہوتی ہے. اب اس کے پیوند میں جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ یہاں سے ایک تو ہم اس کو نزدیک کر لیتے ہیں یا دور کر دیتے ہیں. نزدیک کر دیں گے، 1.25 قط سے نزدیک بنا دیں گے یہ کنڈی سی، تو یہ بہت دب جائے گا، پھنس جائے گا. اور اگر ہم اس کو 1.25 قط سے 1 قط کے فاصلے پہ بناتے ہیں تو یہ بہت کھلا سا میزان اس کا لگے گا. ایک یہ غلطی ہوتی ہے، اس کا خیال رکھنا ہوتا ہے. اور دوسرا خیال اس کا یہ رکھنا کہ یہ جو اس کا ہم پیوند بنا کر لے کر جاتے ہیں اس طرح سے، اب اس کو کہاں تک لے کر جانا ہے، نزدیک چھوٹا سا بنانا ہے، لمبا سا بنانا ہے یا کتنا بنانا ہے. تو اس کے لیے دیکھیں کہ آپ یہ خیال رکھیں اس بات کا کہ یہ جو فے کی کرو آ رہی ہے یہ والی، ہمارا بے اسی میزان سے شروع ہوگا. یہاں سے یہ شروع ہوگا، یہ اس کا میزان آئے گا. مطلب کہ ایک استھیٹک میزان جو ہے نا وہ یہ والا آئے گا. تو اب یہاں تک آپ دیکھ لیں کہ آپ کا یہ والا جو پیوند نوکدار سا بنتا ہے بے کا، یہ کتنے دور تک آپ بنائیں گے. یہ آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ اگر آپ اس کو نزدیک بنائیں گے تو بے اس فے کے نیچے سے شروع ہوگی اور پھنسی ہوئی دبی ہوئی محسوس ہوگی. اگر آپ اس کا لمبا بنا دیتے ہیں تو بے اس میزان سے ہٹ کر یہاں سے آگے سے شروع ہوگی اور وہ اس کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہوگی. تو اس ردم سے ہم نے بے کو یہاں سے شروع کرنا ہے. اب آپ اس کو یہاں سے غور کریں، جیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ ادھر سے گھوم کے آ رہا ہے اور یہیں سے اس کا یہ بے شروع ہوا ہے. اس کا خیال رکھنا ہے. اور دوسرا اس کا ایک استھیٹک یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ جو گلائی آ رہی ہے، اسی گلائی کو اگر آپ اسی طرح سے لے کر جائیں تو پتہ چلے گا کہ یہ اس بے کی اس کرو کے ساتھ ہی ہم آہنگ ہے. اگر بے اوپر ہو جائے گی تو یہ نیچے، وہ اوپر ہو جائے گا، پھر بھی ہم آہنگ نہیں رہے گا. اور اگر آپ اس کو نیچے لٹکا دیں گے زیادہ تو یہ اوپر اور یہ بے نیچے زیادہ لگے گی. اچھا، یہ تو ہوگی غلطیاں. اب اس کے بعد یہاں پہ ایک اور بھی پیوند بنتا ہے، وہ بھی آپ بنا سکتے ہیں. دونوں پیوند کی گنجائش ہوتی ہے. یہ اپنے فے کی شکل بنائی اور فے کی شکل یہ، جب آپ فے کی شکل یہ بنا چکے تو یہاں پہ اب پیوند نوکدار پیوند کی بجائے اساتذہ نے دوسرا پیوند بھی بنایا ہے اور وہ بنتا بھی ہے. دونوں میں سے کوئی بھی بنا لیں. ایک یہ اور اس کے بعد یہ مد والا. آپ دیکھیے گا، یہ ابھی ہم انشاءاللہ ابھی اگلے سبق میں دیکھتے ہیں. ہم فے تے میں یہی والا پیوند پڑھیں گے. اب آپ اس کو جو ہے نا وہ کھینچ کے لے جائیں. یہ آپ بالکل اس کو کھینچ کے لے جائیں. یہ والا پیوند یہ بھی ٹھیک ہے،
یہ بھی ٹھیک ہے، دونوں ٹھیک ہیں۔ اور میزان آپ کو میں سمجھا چکا ہوں۔ اور اس کا یہ جو میزان بنائیں گے، یہ جو مد والا بنائیں گے، اس کا کیا میزان ہوگا یہ ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ یہ ہمارا آج فے بے کا سبق تھا، جس کو ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ پڑھنے سمجھنے کی کوشش کی۔ اگر آپ کو بہار نستعلیق چینل اچھا لگا ہو، معلوماتی لگا ہو، فائدہ مند لگا ہو، تو آپ اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اس کی ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ دوسرے دوست احباب اس سے مستفید ہو سکیں۔